بسم الله الرحمن الرحيم. لبنا خالصا سائغا للشاربين. صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الحبيب الكريم. چند اشعار سے افتتاح کلام کروں گا انشاءاللہ. جب کوئی بندہ خدا کو بنا کر منادا دیتا ہے بارگاہ رب میں صدا, تب خدا کرے گا اپنے رحمت کو کشادہ. سبحان اللہ, آپ کے نظر میں آ رہی ہے ایک منوگرام. اس منوگرام کو آپ دیکھ رہا ہے, یہ تگرائے انجمان تگرا زبان اردو میں منوگرام کو تگرا کہا جاتا ہے. اس تگرا کے اندر کیا ہے؟ دو لفظ ہے, یا اللہ اور یا رسول اللہ. منوگرام آف انجمان اندر میں کیا ہے؟ یا اللہ یا رسول اللہ. پہلے فضیلت, پس غایت. فضیلت کیا ہے؟ اللہ فرما رہا ہے, ادعونی, اے بندہ مجھے پکار. تو ہم پکارتے ہیں ادعو فعل سے, اور ہم یہ جانتے ہیں کہ علم النحو کا قاعدہ ہے, ادعو فعل کا قائم مقام حرف ندا. یا یا اللہ, تو یا اللہ, یہ اللہ کو بہت پسند ہے. جب کوئی بندہ خدا کو منادا بنا کر یا اللہ کہہ کر پکارے تو خدا اپنے رحمت کو کشادہ کرے. سبحان اللہ. اور یا رسول اللہ, یا رسول اللہ کی حقیقت ملا جامی کو بہت معلوم تھے. انہوں نے جو شعر لکھا تھا, ردیف بنایا یا رسول اللہ کو. سبحان اللہ. ذی رحمت کن نظر بر حال زارم یا رسول اللہ. چوبازوں یہ شفاعت رات شائی بر گناگارا مکن مہروں میں جامی را دارا. یا رسول اللہ. سبحان اللہ. یا رسول اللہ کا حقیقت ملا جامی کو تو معلوم تھے, لیکن یہ جامعہ مسلک اعلی حضرت پر ہے. سبحان اللہ. تو یا رسول اللہ کی حقیقت مولانا جامی جانتے اور ہیں, اعلی حضرت کا معلوم کیا تھی غیظ میں جل جائے بے دینوں کے دل. یا رسول اللہ کی کثرت کیجیے. سبحان اللہ. یا رسول اللہ کی کثرت, شدت سے کثرت سے یا رسول اللہ پکار. تو یہ منوگرام آف انجمن کچھ دن پہلے بھی عشاء عرش کا نام تھا آتنکواد. بہت قوم ایسا ہے کہ عشاء عرش کانفرنس کے اندر آتنکواد چلایا, ٹھیک ہے کہ نہیں؟ عشاء عرش کے نام سائن بورڈ عشاء عرش, لیکن کام ہے آتنکواد. جور سے کہیے, نام ہے عشاء عرش, کام ہے آتنکواد. اور عشاء عرش کسے کہتے ہیں؟ انتشار بمانا پبلش. عشاء عرش
بمانا فریج جب انتشار انتہائی درجہ میں پہنچ جاتی ہے تو اسے اشاعت کہتے ہیں. شہنشاہ سری کٹ کا کام اشاعت تھے لیکن آتنکواد کی صورت میں نہیں. یہ منوگراموں انجمن بینر میں ہے, پوسٹر میں ہے, گیارہویں شریف کے ریسپٹ کے اندر میں ہے. سبحان اللہ, دنیا میں ایسا کوئی جگہ نہیں جہاں منوگرام آف انجمن نہیں. سبحان اللہ, اور منوگرام آف انجمن میں یا رسول اللہ تو اعلی حضرت کا مسلک ہے یا رسول اللہ کا کثرت کرو. یا رسول اللہ کا کیا کرو تو یا رسول اللہ کا کثرت شاہین شاہ اس ریکارڈ نے صرف منوگرام سے کرایا. سبحان اللہ, کس سے کرایا؟ ایک منوگرام سے اشاعت کرایا, آتنکواد سے نہیں. انشاءاللہ ساری آتنکواد ٹل جائے گی لیکن اشاعت شاہین شاہ اس ریکارڈ قائم اور قائم رہے گی. سبحان اللہ, اور بشرم مثلکم اس کا نیا تردید دے کر میں اختتام بات پہ آ جاؤں گا کہ بہت باطل دبا دیتا ہے کہ رسول بشر ہے. نعوذ باللہ, ہم مانتے ہیں رسول بشر لیکن امت جیسا بشر ہے اس طرح اس طرح بشر نہیں. تو دلیل کیا ہے؟ سورۃ النحل ورس 66 اللہ فرما رہا ہے ان لکم فی الانعام لعبرہ, چوپایا جانور کے اندر اے بندہ تمہارے لیے عبرت ہے, ہمارے لیے ٹیچنگ. عبرت کس کے اندر؟ چوپایا حیوان کے اندر. تو وہ عبرت کیا ہے؟ نسقیکم, میں نے تم کو پلاتا ہے مما فی بطونہ من بین فرث ودم, گوبر اور خون کے درمیان میں نے دودھ نکالتے ہیں. سبحان اللہ, جو قربانی کی جانور ہے ہم نے قربانی کیا نا, تو اس کے پیٹ کے اندر کیا ہے؟ خون بھی ہے, گوبر بھی ہے اور دودھ بھی. اللہ فرما رہا ہے خون اور گوبر کے درمیان میں نے کیا نکالا؟ دودھ نکالا. لیکن دودھ خون اور گوبر کے ساتھ اختلاط مکسنگ اپ نہیں ہوتے ہیں, ٹھیک ہے کہ نہیں؟ اسی طرح لقد جاءکم رسول من انفسکم, انفس نفس کا جمع ہے, نفس قرآن کی روشنی میں نفس تین قسم پر منقسم ہے. سورۃ یوسف میں اللہ نے کہا ان النفس لامارۃ بالسوء, سورہ قیامہ میں لا تقتلوا بالنفس اللوامہ, سورۃ الفجر میں یا ایھا النفس المطمئنہ. نفس کتنی قسم پر منقسم؟ نفس امارہ, نفس لوامہ, نفس مطمئنہ. انفسکم جمع ہے, انفسکم میں لوامہ بھی ہے, انفسکم میں امارہ بھی ہے, انفسکم میں مطمئنہ بھی ہے. لیکن ہمارے آقا سرکار کائنات تمام نفسوں کے سردار ہے. سبحان اللہ, نفس مطمئنہ سے بھی اعلیٰ ہے. سبحان اللہ, تو جب ایک پیٹ کے اندر تین چیز کا اختلاط نہیں ہو سکتے تو امت اور رسول کے ساتھ صفت اور ذات میں کیسے اختلاط ہو گئے؟ کبھی اختلاط نہیں. اللہ تعالی ہمیں ذات مصطفیٰ کو پہچاننے کے لیے مسلک اعلی حضرت کی روشنی میں توفیق عطا فرمائیں گے. واخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.